تكفى يا ابو احمد، وصل عمال يشيلون الاغراض شوي شوي، لا ينكسر منهم شيء. الله يعافيك، في شويش على الاغراض لا تتكسر. لا تخاف لا تخاف يا رجال، حملوا حملوا بسرعه يا شباب. وقف وقف، تاكدت انها السياره نظاميه او لا؟ والله ما ادري، لكن كيف اعرف؟ بسيطه، انقل معلي لوحته صفراء بس، لان هو النظامي واللي معه تضمن حقوقك. لو عندك سيارات وتبي تنقل فيها هذا الكلام لك. استفد من المبادرة التشجيعية وطلع ترخيص نقل بضائع وانقل بشكل نظامي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، پردیسی نیوز میں خوش آمدید. ہماری آج کی یہ ویڈیو انتہائی اہم ہے ان تمام دوستوں کے لیے جو لوڈنگ گاڑیاں چلاتے ہیں. سعودی عرب میں آپ نے دیکھا ہے کہ مختلف قسم کے نمبر پلیٹ ہوتے ہیں. ایک نمبر پلیٹ بالکل وائٹ ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہ پرسنل یوز کے لیے گاڑی ہے، یعنی کار یا جیپ پر اس طرح کا نمبر پلیٹ لگا ہوتا ہے. پھر دوسرا نمبر پلیٹ ہوتا ہے جس کے سائیڈ میں بلو پٹی ہوتی ہے. بلو نمبر پلیٹ ان گاڑیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جو پرسنل لوڈنگ گاڑی ہے، جس میں چھوٹے پک اپ ہو گئے، اس طرح کی گاڑیوں کے لیے اکثر بلو نمبر پلیٹ ہوتے ہیں. جس کے بعد آتا ہے یلو نمبر پلیٹ. یلو نمبر پلیٹ ان گاڑیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جو کمرشل لوڈنگ کے لیے استعمال کی جاتی ہے. تو آج کی ہماری یہ ویڈیو یلو اور بلو نمبر پلیٹ کی ہے. آج سعودی وزارت ٹرانسپورٹ یعنی الہیت العامہ للنقل نے ایک ویڈیو جاری کیا اور ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ وہ تمام کمرشل لوڈنگ گاڑیاں، جو بھی لوڈنگ گاڑی کمرشل کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اس کا نمبر پلیٹ یلو ہونا چاہیے، بلو نہیں ہونا چاہیے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جو ڈیانا گاڑی ہے جو اس ویڈیو میں بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، جو اکثر ہمارے پاکستانی بھائی چلاتے ہیں اور گھریلو سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے ہیں، یا باقی جو چیزیں ہیں لوڈنگ ان لوڈنگ کا کام ان گاڑیوں پر کیا جاتا ہے، اس میں اکثر گاڑیوں کا نمبر پلیٹ بلو ہوتا ہے. تو بلو نمبر پلیٹ صرف پرسنل لوڈنگ ان لوڈنگ گاڑی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، کمرشل کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. اگر آپ نے کمرشل کام کرنا ہے اس گاڑی سے تو اس کا نمبر پلیٹ یلو ہونا چاہیے. اور اب اس کو ممنوع کر دیا ہے کہ جو بلو نمبر پلیٹ والا گاڑی ہے وہ نقل خاص ہے، نقل عام کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا، یعنی کمرشل یوز کے لیے آپ کسی کا سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ کرائے پر نہیں لے کے جا سکتے، وہ منع ہے اور اس پر آپ کو جرمانہ کیا جائے گا. تو تمام ٹرک، تمام لوڈنگ ٹرک چلانے والے جو اس طرح ڈیانا گاڑی چلاتے ہیں اور ان کا نمبر پلیٹ بلو ہے، تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا نمبر پلیٹ تبدیل کرے. اس کے لیے جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ پوری کرے اور اپنے کفیل کے تھرو وہ نمبر پلیٹ یلو کر لے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.